بھائی اللہ فرماتا ہے کوئی میرے محبوب کی شان میں نعت رسول پڑھتا ہے ذکر کرتا ہے تو میں فرشتے نازل کر دیتا ہوں. بڑے ادب سے کلام سنیں گے انشاءاللہ پسند کریں گے. توجہ چاہوں گا. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. دیکھو کس شان سے نبیوں کا امام آتا ہے. دیکھو کس شان سے نبیوں کا امام آتا ہے. آپ پیدل ہے سواری پہ غلام آتا ہے آتا ہے. زندگی میں جو سخت مقام آتا ہے تو اس گھڑی لب پہ محمدی کا نام آتا ہے. اس گھڑی لب پہ محمد کا نام آتا ہے. اور کس لیے؟ سنیں گے بھائی. گنہگاروں جتنے میرے بھائی ہیں ہماری ماں بہنیں بھی وہ سنیں گی. گنہگاروں نہ گھبراؤ گنہگاروں نہ گھبراؤ یہ جنت ہے محمد کی. ماشاءاللہ. اور اپنے بھائی کو یہ 201 روپے دے رہا ہوں. بھائی لے جائے. ماشاءاللہ نام سے واقعی نہیں ہوں. 211 روپے تھوڑا تبلے کی آواز بڑھا دے مہربانی ہوگی. یہ رقیب سون سرویس منیندر دنگڑ چھتیس گڑ. سبحان اللہ بڑا پیارا سن ہے. گناہگار یہ جنت ہے محمد. صدقہ رسول ملے ہیں ثبوت ملے. اور کس لیے؟
چھوٹے سے بچے کی جانب سے صدقہ رسول ملے ہیں اور جب ہم لوگ پل فرات سے پار ہوئیں گے بھائی تو روک کے جائیں گے لیکن جنت میں کیسے جائیں گے بھولے جا کرے ترے جنت جنہیں میرے بھائی ہیں ترے جنت تیری زبانے جو روکا تو صدائی ترے جنت تیری زبانے آئے ہیں میرے ہندو بھائی یار یہ عاشق رسول ہے سنتوش کوری بھائی نے 201 روپے دیئے ہیں سنتوش بھائیہ کہہ رہے ہیں خدا کے نبی کا میں باغی نہیں ہوں خدا کے نبی کا میں باغی نہیں ہوں میرا نام سنتوش بھائیہ ہے میں ہندو مگر وہابی نہیں ہوں درے جنت پر زبانے شیر بدر کی آخری بند ہمیں پورا یقین حشر میں ہم بخش جائیں گے Thank you.
ये प्रोग्राम बाबू साउंड रामनगर के जनजीव से आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है।